वायरल है तो आपको वो क्लिप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का दिखाने जा रहे हैं। ये आज तक शायद ही पाकिस्तान की 75 साल तारीख में कोई इतना बोल्ड बोला है इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, क्योंकि अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा क्लेम करते हैं कि चूंकि मैं ना तो इस्टेब्लिशमेंट के पेरोल पर हूं ना मैं बेनिफिशियरी सिस्टम का, इसलिए मैं खुलकर बोल सकता क्योंकि मैं एक पैसे का रवादार नहीं। इसका क्रेडिट अहमद अबू बकर साहब को जाता है। बड़ा अच्छा एक इंटरव्यू था और इस सूरत हाल में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने बताया एस्टैब्लिशमेंट को कि अब आप खाना काबा की छत पर जाकर सारे कोर कमांडर माफी मांगे अपनी नस्लों के साथ कि हम कभी पॉलिटिक्स में नहीं आएंगे, क्योंकि अब आपको चौक चुराहों में गालियां दी जा रही हैं और आपको जो 55,000 कमेंट्स आते हैं, इस सूरत हाल में आपको अंदाजा नहीं है कि अवाम अब आपसे बदला लेना चाहती। ये क्या गुफ्तगू इन्होंने की जिससे पूरा पाकिस्तान इस वक्त हिला हुआ है। ये जरा देखिएगा पूरा क्लिप, शायद ही पाकिस्तान में कभी कोई इस तरह की गुफ्तगू कर पाएगा। तो मेरे साथ पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट हम देख रहे हैं पिछले 6-7 महीनों से बड़े प्रेशर में है। पुरानी क़यादत भी, नई क़यादत भी, बहुत सोसाइटी के हर सेक्शन से वो राब्ता कर रहे हैं कि क्या किया जाए। आपसे भी कोई राब्ता हुआ है पुराने चीफ का, नए चीफ का? यार इस तरह की बातें कैमरे में बताई नहीं जाती, लेकिन मैं इन प्रिंसिपल ये बात करूं कि मेरे साथ बात करना या मुझे इस एतबार से यूज करना किसी की जरूरत नहीं है। हम इस सिस्टम के बेनिफिशियरी नहीं है। इसके लिए वो लोग तो यूज हो सकते हैं कि जिनके मदरसों को चंदे इन लोगों से मिलते हैं। मैं तो 1 रुपए का रवादार नहीं हूं, ठीक है। इनडायरेक्टली लोग आए, डायरेक्टली आए, कुछ अरसे में आते रहे, लेकिन मेरा वो जब वो देखते हैं ना कि यार ये बंदा हमसे ऊपर है, बल्कि मुझे तो कई एजेंसीज के ऑफिसर्स ने कहा कि यार जो बंदा भेजते हैं ना, कुछ अरसे बाद वो तेरा मुरीद होकर ही निकलता है, हम उसे क्या ड्यूटी असाइन करें। ये सच्चाई की ताकत है। मैं अब भी ये कहूंगा कि ये जो 6 महीने से प्रेशर में है, इस प्रेशर से इन्होंने अब नहीं निकलना। ये भूल जाए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कि अब पाकिस्तानी के दिल में इनके लिए कोई नरम गोशा है। ता वक्त के ये काबे की छत पे खड़े होके सारे जो है ना कोर कमांडर्स अहद दें कि हमारी आने वाली नस्लों में से भी कोई पॉलिटिक्स में दखल नहीं देगा। शायद कोई पाकिस्तानी इमाम को यकीन आए, वरना मैं आपको बताऊं, मैं आपको रियल टाइम बता रहा हूं, केपी तो पहले इनके हाथ से निकल चुका था, बलोचिस्तान भी निकला था, सिंध भी निकला था भुट्टो की फांसी के बाद। एक पंजाब बचा था। नवाज शरीफ साहब के साथ जो कुछ इन्होंने किया, आधा पंजाब वैसे ही फारग हो गया था इनसे। और जो अब इमरान खान साहब के साथ किया इन्होंने, ठीक है, उसके बाद तो आप एक रत्ती भी कहते हैं ना हमायत की। पंजाब में, केपी में जनाब लोग होटलों में बैठ के गालियां निकाल रहे हैं, सरेआम नाम लेते हैं, ठीक है, वीलॉग्स बना रहे हैं। और ये भी भूल जाए कि ISPR की कोई मुहिम कामयाब होगी, बट DG ISPR जो है वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, 55,000 कमेंट्स हुए हैं नीचे, शो सिर्फ 55 किए हैं उन्होंने, सारे उनके खिलाफ हैं। ये हालत है उनकी। तो ये जो कहते हैं ना इमरान खान ने सोशल मीडिया पे बंदे भर्ती किए हैं, ये अब इस चक्कर से भी आप लोग बाहर निकले। बंदे कितने भर्ती कर लिए होंगे? 1000, 2000, 10,000, 20,000, यार लाखों लोग कमेंट्स नीचे करते हैं, वो सारे भर्ती किए हुए नहीं। अवाम में रिवेंज है, सीधी सी बात है। और ये गलती सिर्फ इस हुकूमत के हटाने की नहीं है, ये गलती अयूब खान से, ये असल बाप इनका अयूब खान है। हाँ जी, ठीक है, कि जब पाकिस्तान बनाने वाली फातिमा जनाह को इन्होंने इंडियन गद्दार डिक्लेयर किया, ठीक है, आज ये लोग भीख मांगते फिर रहे हैं, ठीक है। अब मैं तो यानी मैं आपको ऑनर ये बात करूं कि मुझे लगता है कि अब मुहिब्बे वतन वो होगा जिसको इमरान खान साहब मुहिब्बे वतन कहेंगे, और गद्दारे वतन वो होगा जिसको इमरान खान साहब कहेंगे। चाहे आप जितने मर्जी मिली तराने बना लें, क्योंकि ये जो डैमेज हुआ है ना, और ये मैं कोई खुशी से बात नहीं कर रहा, अलमी है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ताला जो है मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फिरौन के दरबार में ही करता है, ठीक है। नवाज शरीफ साहब इनके आलाकार थे, पहली स्ट्रोक तो इनको नवाज शरीफ से पड़ गई। फजलुर रहमान साहब थे, फजलुर रहमान साहब से भी पड़ गई। एक इमरान खान साहब बचे थे, उन्होंने तो सारी कसरें निकाल दी हैं। अब इस कौम का तहवील किबला हो चुका है, अब कोई फौजी डिक्टेटर यहां पे कोई कबूल नहीं होगा, नहीं, नेवर। और मैं ये आपको बताऊं, ये इतना बड़ा मोजज़ा हुआ है कि मैं अपने साथियों से अक्सर कहता था कि मुझे नहीं उम्मीद नजर आती कि इस शर से कभी उम्मत की जान छूटेगी कि यहां पे एपॉलिटिकल हो जाए हमारी एस्टेब्लिशमेंट। मुझे तो 70 साल नहीं आंदा नजर आते, लेकिन ये कोई अल्लाह का ऐसा करना हुआ है, इन 5 सालों में हर चीज तलपट हो गई है। लेकिन इकोनॉमी उसका बेड़ा गर्क हो गया। हाँ, इनके आपस में बैठ के वाईफाई के तबादले, व्हाट्सएप ग्रुपों के तबादलों में और AC वाले कमरों में बैठ के याशियां करने के कौम का बेड़ा गर्क हो गया। मेरे बारे में भी लोग कहते हैं एजेंसियों का बंदा है। मेरे बारे में उस वक्त लोग बातें करते थे, PTA वाले मुझे कहते थे कि जी आप नून लीग के बंदे हो क्योंकि आप एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोलते हो,
ٹھیک ہے, اور میں نے اس وقت بھی ان کو کہا تھا میرا 2018 کا لیکچر ہے, تم پہ برا وقت آئے گا تو سب سے پہلے میں تمہارے حق میں کھڑا ہوں گا اور دیکھنا سب لوگ تمہیں چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, آج جب برا وقت آیا تو میں خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا کہ اس طریقے سے حکومت نہیں ہٹے گی. میں نے ساتھ دیا ان کا, میں نے اپنا ایمان نہیں بدلا, اپنا عقیدہ نہیں بدلا. اور آج پی ٹی اے والوں کو سنبھالنا پڑتا ہے کہ فوج کو گالیاں نہ دو یار, یہ کام نہ کرو. جو کل تک ہمیں کہتے تھے جی فوج کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوگا, آپ فوج کے, حالانکہ ہم فوج پہ جائز اس وقت بات کرتے تھے, تنقید کرتے تھے کہ آپ اے پولیٹیکل ہوں. آج یہ لوگ, ان کا تو ایسا وضو ٹوٹا ہے کہ یہ تو مطلب فوج کو غدار اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پہلے یہ عقیدہ ایسا رکھیں جس کو آپ ڈیفینڈ کر سکیں. تو ہم آندہ بھی یہی امید رکھتے ہیں کہ یار آپ کسی ایک ریڈ لائن کو کراس نہ کریں کہ جس سے نفرتیں پھیلیں. اچھا مرزا صاحب یہ بتا دیں کہ ذاتی سا سوال ہے, آپ میں اور عمران خان میں کوئی مشترک چیز بھی آپ دیکھتے ہیں؟ یار میں ان کے ساتھ اپنے آپ کو کیوں کمپیئر کروں, میرا ایک ریلیجیس پلیٹ فارم ہے, وہ ایک پولیٹیکل پلیٹ فارم کے اوپر ہے. باقی لوگ کے پوائنٹ آف ویو سے, ہاں جی, ڈیجیٹل میڈیا کے پوائنٹ آف ویو سے تو میں, ہاں جی, میں آپ کو دو باتیں بتا دیتا ہوں. ایک بات تو میں اکثر کرتا ہوں کہ دو بندے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان میں لاکھوں گھروں کا چولہا جلتا ہے. ایک عمران خان صاحب, دوسرے انجینئر محمد علی مرزا. کیونکہ خان صاحب روزانہ ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, سارے وی لاگ صحافیوں کے, آپ لوگوں کے, ان پہ ہوتے ہیں, اور شام کو جو 9 کا خبر نامہ ہے جو رات کا, وہ سارا اس پہ ہوتا ہے. خان صاحب ایک دن نہ بولیں تو 9 کی خبریں سننے کو دل نہیں کرتا. میں آپ کو اپنی بات کر رہا ہوں. اچھا, اور دوسرا, جب تک کوئی مولوی میرے خلاف کلپ نہ بنا لے اس کو رات کو نیند نہیں آتی. سارے مولوی مل کے میرے خلاف کلپ بنا رہے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے, اور دوسری مشترک چیز آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یوتھ کو, پڑھے لکھے طبقے کو, سوشل میڈیا جو ڈیجیٹل میڈیا یوز کرتا ہے, اس طبقے تک جس طرح پالیٹکس میں خان صاحب کی آواز پہنچی ہے نا, تو ریلیجن کے پوائنٹ آف ویو سے ہماری آواز پہنچی ہے ایک کنونشنل سسٹم سے ہٹ کے. یعنی وہاں پہ بھی ایک خاندانی پورا سسٹم چل رہا تھا نا, تو خان صاحب تو کسی ایک پولیٹیکل خاندان سے تو نہیں اٹھے. اس طرح میں بھی ایک مدرسہ سسٹم کی آؤٹ پٹ نہیں ہوں. سر ایک جو ایک پالیٹکس کو ظاہر ہے آپ بھی تو ایک شہری کی حیثیت سے دیکھتے ہیں, تو خان صاحب کا لگتا ہے کہ یہ وضو کچھ عرصہ قائم رہے گا یا ٹوٹ جائے گا؟ نہیں, مجھے تو نہیں نظر آتا. وہ تھوڑی دیر بعد اپنے بیانات سے خود ہی پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اس کے لیے ان کو ایک دفعہ پکا کھڑا ہونا ہوگا. اس کے لیے ان میں یہ کمپیٹنسی ہونی چاہیے کہ وہ جیل جانے کو بھی برداشت کریں. ابھی دیکھیں جیسے ہی کچھ ہوتا ہے تو بہادر ہیں. نہیں, بہادر تب ہیں جب وہ کہیں گے ٹھیک ہے یار گرفتار کرو مجھے, ٹھیک ہے, کیا ہوگا زیادہ تک مار دیں گے ان کو. نواز شریف صاحب بھی تو جیل گئے ہیں نا جی, جو ان کے بقول بزدل ہیں. یہ کیوں جو ہے بندے اکٹھے کر لیتے ہیں اپنے گرد کہ جی کو بندہ داخل نہیں ہونے دیں گے عوام کو. ان کو چاہیے خود کہیں کہ آئے مجھے گرفتار کریں, پھر بلاتے تو ہیں لیکن اپنی حفاظت کے لیے بندے بھی اکٹھے کر لیتے ہیں. نہیں, اس طرح نہ کریں. ایک رات فون کریں خود سی ایم پنجاب کو کریں یا وہاں پہ رانا ثناء اللہ کو کریں کہ میں یار بیٹھا ہوں, آ جاؤ بھائی, میں جا رہا ہوں, جو کیس ہے میں جوڈیشری سے مجھے انصاف ملے گا میں کروں گا. اور اگر یہ کہتے ہیں یہی ہے تو یاد رکھیں اسی جوڈیشری نے پچھلی حکومت کو بھی نااہل کیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے پھر وہ فیصلے بھی غلط تھے. اگر آپ کو اسی جوڈیشری سے خطرہ ہے نا کہ آپ کے خلاف فیصلہ کریں گے تو یاد رکھیں پھر پچھلے فیصلے بھی ان کے غلط ہی تھے. پھر تو آپ کسی ایک جگہ کھڑے ہونا. تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب اس دن بڑے لیڈر بنیں گے جب یہ جیل جائیں گے. جب تک یہ جیل نہیں جاتے نا یہ بڑے لیڈر نہیں بنیں گے. وہ راستہ چل تو رہا ہے, وہ کھل تو گیا ہے, لیکن وہ پوری کوشش کرتے ہیں میں نہ جاؤں. کبھی وہ شواز گل صاحب اندر چلے جاتے ہیں, کبھی جو ہے وہ فواز صاحب چلے جاتے ہیں, شیخ رشید صاحب بھی چلے گئے. جب تک اچھا وہ بھی چلے گئے, چلے وہ تو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, ہم ان کے لیے دعائیں خیر کریں گے. تو خان صاحب سے بھی ہم کہیں گے کہ آپ جیل جائیں, ٹھیک ہے, تو آپ بڑے لیڈر بن کے نکلیں گے. یہ جیل جانا ضروری ہے. اچھا مرزا صاحب, آپ کی عمران خان صاحب سے کبھی ملاقات ہوئی یا ایسا کوئی چانس بنا؟ چانس بننے کے تو معاملات ہوئے تھے لیکن میں خود ہی اس وقت ایگری نہیں تھا. تو اب تو خیر وہ پھر ایک آپ کو پتا ہے ایک ریلیجس پلیٹ فارم ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس تو یعنی زیادہ تر تو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن ہر طرح کے لوگ موجود ہیں. تو وہ میں پھر اگر ملوں گا نا, آپ دیکھیں نا قاسم علی شاہ صاحب بھی ملے, وہ بیچارے ہاں جی پوری نیک نیتی کے ساتھ ملے, لیکن ان سے کچھ چیزیں مس ہینڈل ہوئی, اس کی وجہ سے پھر جس طریقے سے ان کے ساتھ کیا گیا اب یہ کوئی رویت دوست کے بارے میں ایک اطلاع یہ ہے کہ وہ آلریڈی ایک ان کے اسائنمنٹ تھی کہ جی ایک بیانیہ بنایا جائے. دیکھیں جب تک یہ چیز آپ جوڈیشری میں ثابت نہ کر سکیں میرا خیال ہے کسی شخص کے اوپر الزام نہیں لگانا چاہیے. دیکھیں عمران خان صاحب کے بارے میں علماء دین کہہ رہے ہیں کہ یہودی ایجنٹ ہے, ان کی اسائنمنٹ میں. ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی خدشے کا اظہار کیا, تو کیا ہم مان لیں گے ان کے کہنے کے اوپر؟ جب تک جی حکیم سعید صاحب کا بھی, اور حکیم سعید صاحب تو کریڈیبل آدمی تھے, ڈاکٹر اسرار صاحب بھی تھے, تو کیا ہم ان کی بات بغیر ثبوت کے مان لیں گے؟ تو پھر ادھر بھی بغیر ثبوت کے قاسم علی شاہ صاحب کے اوپر اس طرح کا بلیم لگانا, اگر کوئی سمجھتا ہے یہ اسائنمنٹ پہ تھے.
حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔